السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرض موت یا باوقت موت یا بعد موت مرنے والے کے پاس کہے جانے والے کلمات اور پڑھی جانے والی دعاؤں اور سورتوں کے ضمن میں چند ایک روایات آج آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. حضرت سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد پاک ہے، جس مرنے والے کے سرحانے سورہ یاسین شریف تلاوت کی جاتی ہے، اللہ عز و جل اس پر آسانی فرماتا ہے. اس روایت کو موسع ابن ابی الدنیا کتاب ذکر الموت باب ما یقال عند الموت کے تحت حدیث نمبر 195 میں روایت کیا گیا ہے. اسی طرح حضرت سیدنا معقل بن یسار رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اپنے مردوں کے پاس سورہ یاسین پڑھو. اس روایت کو امام ابی داود نے روایت کیا ہے کتاب الجنائز میں باب القراءة عند المیت حدیث نمبر 3121. حضرت سیدنا ابن حبان رحمت اللہ علیہ، جن کی مشہور کتاب صحیح ابن حبان ہے جو درجہ صحیح کا ایک حدیث کا مجموعہ ہے، وہ فرماتے ہیں کہ مراد یہ ہے کہ جو بندہ مرنے لگے اس کے پاس پڑھو، کیونکہ مردے پر نہیں پڑھا جاتا. اسے الاحسان نامی کتاب کتاب الجنائز میں اسی حدیث کے تحت 2991 کے تحت روایت کیا گیا ہے. اسی طرح حضرت سیدنا جابر بن زید رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ مرنے والے کے پاس سورہ رات کا پڑھنا مستحب ہے، کیونکہ اس سے میت پر تخفیف ہوتی ہے اور روح کا نکلنا آسان ہو جاتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات ظاہری میں مرنے والے کے پاس یہ کہا جاتا تھا، اے اللہ رب عز و جل فلاں بن فلاں کی مغفرت فرما اور اس کی قبر کو ٹھنڈی اور وسیع کر دے، مرنے کے بعد اسے چین عطا فرما، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب نصیب کر، اسے دوست رکھ اور اس کی روح کو نیکوں کی ارواح کی طرف بلند فرما، ہمیں اس کے ساتھ ایسے گھر میں جمع فرما جس میں صحت باقی رہے، دکھ اور تھکاوٹ دور ہو، اور بارگاہ رسالت میں مسلسل درود پڑھا جاتا یہاں تک کہ اس کی روح قبض ہو جاتی. اسے مصنف ابن ابی شیبہ میں کتاب الجنائز میں باب ما یقال عند المریض اذا حضر حدیث نمبر 2 کے تحت بیان کیا گیا ہے. اسی طرح حضرت سیدنا امام شعبی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ انصاری صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین مرنے والے کے پاس سورہ بقرہ پڑھتے تھے. اسے مصنف ابن ابی شیبہ میں کتاب الجنائز کے تحت باب ما یقال عند المریض اذا حضر میں حدیث نمبر 2 کے تحت روایت کیا گیا ہے. اسی طرح حضرت سیدنا قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ اس فرمان باری تعالی، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، یہ سورہ طلاق کی آیہ ہے، آیہ نمبر 2 سورة الطلاق. اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور جو اللہ سے تقوی اختیار کرے، گناہوں سے بچے ڈرے، اللہ اس کے لیے نجات کی راہ نکال دے گا. اس آیت کی تفسیر کے ضمن میں وہ فرماتے ہیں کہ یعنی کہ دنیاوی شبہات سے، موت کی سختی سے اور بروز قیامت حساب کتاب کے لیے کھڑے ہونے سے نجات کی راہ نکال دے گا. ان کے اس قول کو، حضرت قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ کے اس قول کو، حلیۃ الاولیاء جو کتاب ہے جس کا حوالہ میں پہلے بھی آپ کو دے چکا ہوں، اس میں حدیث نمبر 2664 کے تحت یہ آتی ہے. اس طرح سیدنا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے مردوں کو لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو. اسے امام مسلم نے کتاب الجنائز میں روایت کیا ہے باب تلقین الموتا کے ضمن میں حدیث نمبر 916. اسی طرح سیدنا ابن حبان رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مراد یہ ہے کہ جب وہ بندہ حالت نزاع میں ہو تو اسے تلقین کرو. تو اسے بھی کتاب الاحسان میں کتاب الجنائز اور اسی طرح یہ حدیث نمبر 2991 کے تحت روایت کی گئی ہے.
حضرت سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا من کان آخر کلامه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اسے امام ابی داؤد نے روایت کیا ہے کتاب الجنائز باب فی التلقین حدیث نمبر 3160۔ تو یہ چند باتیں تھیں جو زمن میں میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا تھا کہ مرض موت، بوقت موت اور بعد موت مرنے والے کے پاس کہے جانے والے کلمات اور پڑھی جانے والی دعاؤں اور صورتوں کے ضمن میں اللہ تعالی ہم سب کو کلمہ نصیب فرمائے، اس دنیا میں جب حیات ہوں تو اپنی زندگی اس کلمہ طیبہ کے مطابق گزاریں، اور موت کے وقت باری تعالی کلمہ نصیب فرمائے اور ہمارا نامہ اعمال علیین میں رکھا جائے اور مومنین کی ارواح کے ساتھ جمع ہوں اور روز محشر بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہوں اور جنت الفردوس باری تعالی عطا فرمائے، اور ہمیں ہدایت ہو، ہمارے ذریعے سب دوسرے لوگوں کو ہدایت ہو، ہم فتنہ و وبال کا ذریعہ نہ بنے بلکہ ہدایت کا ذریعہ بنے، لوگوں کو دین سے دور کرنے کا ذریعہ نہ بنے لوگوں کو دین میں داخل کرنے کا ذریعہ بنے۔ وما علینا الا البلاغ۔